ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر और हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया, तो कोई है जो सोचे समझे? सौतुल कुरान, कुरान की आवाज। نحمدہو و نصلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین کفروا لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا واولئک هم وقود النار کدأب آل فرعون والذین من قبلہم کذبوا بآیاتنا فأخذہم اللہ بذنوبہم واللہ شدید العقاب صدق اللہ العظیم۔ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 10 سے ہم اپنا مطالعہ شروع کر رہے ہیں۔ اب یہود کے حوالے سے کچھ ذکر آ رہا ہے۔ ابو داؤد شریف میں ایک روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جب بدر میں کامیابی حاصل ہو گئی سن 2 ہجری میں مشرکین مکہ کے خلاف، اس کے بعد آپ کا کچھ سامنا ہوا یہودیوں کے قبیلے بنو قینقا سے۔ ان لوگوں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ابھی تو اناڑی قسم کے لوگوں سے آپ لوگوں کا پالا پڑا ہے، ہم سے جب مقابلہ ہوگا تو پھر دیکھیے گا کہ ہم کیا کرتے ہیں۔ تو اس طرح کی انہوں نے باتیں کرنا شروع کی مسلمانوں کے مقابلے میں۔ اس پر اللہ تعالیٰ کا تبصرہ آ رہا ہے اس مقام پر۔ فرمایا ان الذین کفروا، بے شک جن لوگوں نے کفر کیا، لن تغنی عنہم اموالہم ولا اولادہم من اللہ شیئا، ان کے مال اور ان کی اولادیں اللہ کے مقابلے میں ہرگز کام نہ آئیں گے۔ واولئک هم وقود النار، اور وہی لوگ ہیں جو آگ کا ایندھن بنیں گے۔ کدا بھی آل فرعون، جیسے کہ فرعون والوں کا معاملہ ہوا۔ والذین من قبلہم، اور جو ان سے پہلے تھے۔ کذبوا بآیاتنا، انہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا۔ فأخذهم اللہ بذنوبہم، تو اللہ نے انہیں ان کے گناہوں پر پکڑا۔ واللہ شدید العقاب، اور اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ تو ہر دور میں چاہے وہ فرعون ہو یا دیگر نافرمان ہو، جنہوں نے وقت کے رسولوں کی دعوت کا انکار کیا اور اللہ کے دین کو مٹانے کی سازشیں اور کوششیں کی، وہ بالآخر ناکام ہوئے اور اللہ کے عذاب میں دنیا میں بھی مبتلا ہوئے، اور آخرت میں وہ جہنم کا ایندھن بنائے جائیں گے۔ تو یہی ڈراوا دیا جا رہا ہے ان یہودیوں کو جنہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو چیلنج کیا تھا۔ قل للذین کفروا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے ان لوگوں سے جنہوں نے کفر کیا، ستغلبون وتحشرون الى جہنم، ان قریب تم مغلوب ہو جاؤ گے اور جہنم کی طرف ہانکے جاؤ گے۔ وبئس المہاد، اور وہ برا ٹھکانہ ہے۔ اس کے بعد کی آیت میں غزوہ بدر کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ فرمایا قد کان لکم آیۃ فی فئتین التقتا، یقیناً تمہارے لیے دو گروہوں میں نشانی ہے جو باہم ایک دوسرے کے مقابل آئے تھے۔ فئت تقاتل فی سبیل اللہ، ایک گروہ تھا جو لڑ رہا تھا اللہ کے راستے میں، یعنی اہل ایمان کی جنگ فی سبیل اللہ ہوتی ہے۔ اس بات کو بھی نوٹ فرمائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے بخاری شریف اور مسلم شریف میں، کہ وہ جد و جہد، وہ محنت، وہ جنگ جس کا مقصد ہو اللہ کے دین کو غالب اور نافذ کرنا، وہ جد و جہد اور جنگ فی سبیل اللہ، یعنی اللہ کے راستے میں شمار کی جائے گی۔ فرمایا فیت تقاتل فی سبیل اللہ، ایک گروہ لڑ رہا تھا اللہ کے راستے میں، واخرا کافرا، اور دوسرا کافر تھا، مراد ہے کہ وہ جنگ کر رہا تھا طاغوت کے راستے میں، اللہ کی نافرمانی کے لیے اس کی محنتیں ہو رہی تھیں، اللہ کے دین کو مٹانے کے لیے اس کی محنتیں ہو رہی تھیں۔ یرونہم مثلیہم رؤی العین، وہ انہیں اپنی آنکھوں کے سامنے دو گنا دیکھ رہے تھے۔ اب یہ جو مقام قرآن حکیم کا، اس کے کئی تراجم ممکن ہیں۔ ایک مفہوم یہ ہے کہ پہلا گروہ یعنی ایمان لانے والوں کا، وہ کفار کے گروہ کو اپنے سے دو گنا دیکھ رہا تھا، یا دوسرا ترجمہ یہ ہو سکتا ہے کہ کفار کا لشکر اہل ایمان کو اپنے سے دگنا دیکھ رہا تھا۔ تو ایک سے زائد تراجم اس مقام پر ممکن ہیں۔ ایک ہی رائے میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ اہل ایمان نے کفار کو اپنے سے دگنا جب دیکھا تو اللہ کی طرف ان کا اور اضافہ ہو گیا، توجہ کے اعتبار سے، توکل کے اعتبار سے۔
مزید نوٹ کیجئے, انشاءاللہ ہم پڑھیں گے سورۃ الانفال کی آیت نمبر 44 میں کہ یہ جو کیفیت ہے کہ ایک گروہ دوسرے کو زائد دیکھ رہا تھا, یہ وقتی طور پر تھے. بعد میں تو پھر ایسا ہوا سورہ انفال آیت 44 کی روشنی میں کہ دونوں گروہوں نے ایک دوسرے کو اپنی تعداد کے مقابلے میں کم دیکھا تاکہ جنگ کے لیے دونوں آمادہ ہوں اور بھرپور طور پر فیصلہ ہو جائے کون حق پر ہے کون باطل پر ہے. تو یہ تفصیل غزوہ بدر کے حالات کی انشاءاللہ سورۃ الانفال میں ہم پڑھیں گے. تو یرونہم مثلیہم رأی العین, وہ اپنی آنکھوں کے سامنے انہیں اپنے سے دگنا دیکھ رہے تھے. واللہ یؤید بنصرہ من یشاء, اور اللہ اپنی نصرت سے جس کی چاہتا ہے مدد فرماتا ہے. اہل ایمان سے وہ تعداد میں بھی زیادہ تھے, ادھر 313 کا لشکر تھا ادھر 1000 کا لشکر تھا کفار کا, لیکن اللہ جس کی چاہتا ہے مدد فرماتا ہے, اور بالفعل اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کی غزوہ بدر کے موقع پر مدد فرمائی. ان فی ذلک لعبرۃ لأولی الابصار, بے شک اس میں عبرت ہے سبق آموزی ہے دیکھنے والوں کے لیے. جو بھی نصیحت حاصل کرنا چاہے, اللہ یہ واقعات بیان کر رہا ہے اہل ایمان کے لیے, اس میں ثابت قدمی کے لیے سامان موجود ہے, اور مشرکین کے لیے یہود کے لیے مخالفین کے لیے ڈراوے موجود ہیں کہ اگر تم بھی اللہ کے دین کی مخالفت پر اب بھی ڈٹے رہے تو بالآخر تم بھی اللہ کے عذاب میں مبتلا کیے جاؤ گے. زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ, لوگوں کے لیے خواہشات کی محبت مرغوب کر دی گئی ہے. اب بات یہ بیان ہو رہی ہے کہ انسان میں مختلف انسٹنکٹس اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں, مختلف جذبات انسان میں اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں, اور ان کے ذریعے سے بہرحال اصل شے وہ یہ ہے کہ اللہ بندوں کو آزمانا چاہتا ہے کہ آیا وہ دنیا کے ہو رہتے ہیں یا اس دنیا کے ظاہری پردے کو چاک کر کے حقیقت جو اس کے پیچھے ہے اس پر ایمان رکھ کر اپنی اصل زندگی کی تیاری کرتے ہیں. فرمایا کہ زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ, اور لوگوں کے لیے خواہشات کی محبت مرغوب کر دی گئی ہے عورتوں میں سے, والبنین اور بیٹوں میں سے, والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ, اور ڈھیر جمع کیے ہوئے سونے اور چاندی کے ان میں سے, والخیل المسومۃ والانعام والحرث, اور نشان زدہ گھوڑے اور مویشی اور کھیتیوں میں سے. یہ تمام مرغوبات ہیں دنیا کی جن میں انسان بسا اوقات مبتلا ہو کر آخرت کو فراموش کر دیتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا ذالک متاع الحیاۃ الدنیا, یہ تو دنیا کی زندگی کا سامان ہے. واللہ عندہ حسن المآب, اور اللہ کے پاس عمدہ ٹھکانہ ہے. یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ دنیا کی ضروریات میں سے ہیں, ان کو مقصود نہ بناؤ, ورنہ انہی کی محبت میں انسان اگر ڈوب جائے تو اپنی ہمیشہ کی آخرت کی زندگی کو برباد کر لیتا ہے. نوٹ فرمائیے, ایک طرف یہ چیزیں امتحان کے لیے دی گئیں, دوسری طرف انسان اگر اللہ کی رضا اور آخرت کو پیش نظر رکھتے ہوئے ان چیزوں کو استعمال کرے تو اپنی آخرت سنوار سکتا ہے. نیک بیوی کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ایمان کے بعد بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی. نیک اولاد کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ صدقہ جاریہ بن جائے گی انسان کے لیے. وہ مال جو کمایا محنت سے اللہ کے راستے میں لگا دیا جائے, اللہ بڑھا چڑھا کر واپس عطا فرمائے گا. ہم پڑھ چکے سورۃ البقرہ رکو نمبر 36 اور 37 میں کہ انفاق فی سبیل اللہ کا کتنا اجر و ثواب ہے. تو یہ تمام کی تمام چیزیں دراصل امتحان کے لیے ہیں. اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ انسان اس امتحان میں کامیاب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا, اور یہی زندگی کا مقصد ہے. سورہ الملک آیت نمبر 2 میں فرمایا گیا الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, اللہ نے موت اور حیات کا سلسلہ اس لیے قائم فرمایا کہ اللہ تمہاری آزمائش فرمانا چاہتا ہے کہ تم میں سے عمل کے اعتبار سے بہترین کون ہے. تو ہر لمحہ آزمائش, بیویاں بھی ہیں وہ بھی آزمائش, اولاد بھی اگر ہے تو وہ بھی آزمائش, مال دیا جا رہا ہے تو وہ بھی آزمائش, کچھ کمی کی جا رہی تو وہ بھی آزمائش, صحت دے دی گئی تو وہ بھی آزمائش, اور اللہ نے بیماری مبتلا کر دیا کو نقصان کر دیا تو بھی آزمائش, سراسر امتحان ہے. اللہ ہمیں یہ حقیقت سمجھتے ہوئے اس دنیا کو محض ضرورت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اصل زندگی یعنی آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. ذالک متاع الحیاۃ الدنیا, یہ دنیا کی زندگی کا ساز و سامان ہے. واللہ عندہ حسن المآب, اور اللہ کے پاس عمدہ ٹھکانہ ہے. قل, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے, اُنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ, کیا میں تمہیں اس سے بہتر بات بتاؤں؟ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٍ, وہ لوگ کہ جنہوں نے تقوی اختیار کیا, اللہ کی نافرمانی سے بچنے کی روش اختیار کی, ان کے رب کے پاس ان کے لیے باغات ہیں, جنات ہیں. اور وہ جنات کا عالم کیا ہے؟ بخاری شریف میں حدیث قدسی ہے,
اللہ تعالیٰ کا کلام ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نقل فرماتے ہیں, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے بندوں کے لیے وہ کچھ تیار کیا ہے جو نہ کسی آنکھ نے دیکھا, نہ کسی کان نے سنا, نہ کسی انسان کے دل میں اس کا خیال بھی کبھی آیا. ہم تصور نہیں کر سکتے ان نعمتوں کا. دنیا عارضی ہے, جو شخص عارضی کا سودا کر لے, عارضی کو مقصود بنا لے اور ہمیشہ کی نعمتوں کو چھوڑ دے, اس سے بڑا کوئی گھاٹے کا سودا نہیں ہو سکتا. اور جو دنیا کو ضرورت ہی سمجھے اور اصل زندگی آخرت کی تیاری کی فکر کرے, اس سے بہترین کوئی سودا نہیں ہو سکتا. اللہ ہمیں یہ سودا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لِلَّذِينَ اتَّقَوْا عِنْدَ رَبِّهِمْ جَنَّاتٌ, جن لوگوں نے تقوی کی روش اختیار کی ان کے رب کے پاس ان کے لیے باغات ہیں. تجری من تحتی الانہار, جن کے دامن میں, جن کے نیچے نہریں جاری ہیں. خالدین فیہا, ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَأَذْوَاجُ مُطَحَرَا, اور پاکیزہ بیویاں, یا دوسرا ترجمہ ہو سکتا ہے پاکیزہ جوڑے. زوج انگریزی میں اسپاؤس کے معنی میں ہے, شوہر کے لیے بیوی, بیوی کے لیے شوہر, یہ زوج ہے. تو وَأَذْوَاجُ مُطَحَرَا, اور ان کے لیے پاکیزہ جوڑے ہوں گے. وَرِضْوَانُ مِنَ اللَّهِ, اور اللہ کی رضا ہوگی. واللہ بصیر بالعباد, اور اللہ بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے. اللہم انا نسألوک الجنہ, اے اللہ ہم سے جنت کا سوال کرتے ہیں. لیکن اگلی آیت میں بتایا جا رہا ہے کہ اس جنت کا مستحق بننے کے لیے, اللہ کے ان انعامات سے فائدہ اٹھانے کے لیے محنت کرنی ہوگی. ایسے محنت کرنے والوں کا ذکر اگلی آیت میں ہے. فرمایا الذین یقولون, جو لوگ کہ یہ دعا کرتے ہیں, ربنا, اے ہمارے رب, اننا آمنا, بے شک ہم ایمان لے آئے. فاغفر لنا ذنوبنا, بس ہمارے گناہوں کو بخش دے. وقنا عذاب النار, اور ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. پھر دعاؤں کے بعد محنت بھی کرنی ہے, اعمال بھی کرنے ہیں. اب جنت والے اہل ایمان, ان کی صفات کا بیان آ رہا ہے. الصابرین, صبر کرنے والے. صبر کے معنی اپنے آپ کو روکنے کے. دنیا میں اٹریکشن ہے, کبھی مال حرام بھی آتا ہے سامنے, اس میں بھی اٹریکشن ہوتی ہے, لیکن روکنا دنیا کی محبت سے, روکنا اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے, یہ صبر ہے. والصادقین, اور سچے لوگ, سچائی کو قبول کرنے والے بھی اور سچائی کے تقاضوں پر عمل کرنے والے بھی. ایمان قبول بھی کیا اور ایمان کے تقاضوں پر عمل بھی کیا. والقانتین, اور حکم بجا لانے والے. یہ ایمان کے جھوٹے دعوے دار نہیں ہیں جنت والے, یہ جنت کے مستحق بنیں گے. یہ صرف دعویٰ نہیں کرتے بلکہ ایمان کے تقاضوں پر عمل بھی کرتے ہیں. والمنفقین, اور خرچ کرنے والے. سب سے بڑی محبت مال کی محبت ہے, جو اللہ کی محبت میں رکاوٹ بن جاتی ہے, جو اللہ کی اطاعت میں رکاوٹ بن جاتی ہے. نہیں, اہل ایمان وہ ہیں جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرنے والے ہیں. والمستغفرین بالاسحار, اور رات کے آخری حصے میں, سحر کے اوقات میں استغفار کرنے والے بھی ہیں. اللہ کے نیک بندے عاجزی اختیار کرنے والے ہوتے ہیں. اتنی محنتیں کر رہے ہیں, صبر کر رہے ہیں, سچائی پر کاربند ہیں, اللہ کے احکامات پر عمل کر رہے ہیں, اللہ کے راستے میں مال بھی خرچ کر رہے ہیں, اس کے بعد بھی کوئی تکبر نہیں. اب راتوں کو اللہ کے حضور میں استغفار کر رہے ہیں. بڑا مبارک وقت ہوتا ہے. مسلم شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ رات کے آخری حصے میں آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور پکارتا ہے کہ مجھ سے دعا کرنے والا کہ میں اس کی دعا قبول کروں, ہے کہ مجھ سے مانگنے والا کہ میں اس کی ضرورت کو پورا کر دوں, ہے کوئی معافی مانگنے والا کہ میں اس کے گناہوں کو بخش دوں. یہ ہے سحر کے اوقات میں اللہ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے. اللہ ہمیں ان بندوں میں شامل فرمائے اور ان صفات کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو, اللہ نے گواہی دی اس بات کی کہ اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. والملائکہ, اور فرشتوں نے بھی یہ گواہی دی. وَأُولُو الْعِلْمِ, اور علم والوں نے بھی یہ گواہی دی کہ عبادت کے لائق ہستی صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. قائماً بالقسط, اللہ قسط کا, انصاف کا, جسٹس کا قائم کرنے والا ہے. اس آیت میں یہ شان اللہ تعالیٰ کی آ رہی ہے. اب انشاءاللہ ہم دیکھیں گے آیت نمبر 21 میں یہ اللہ کے نیک بندوں کی صفت ہے. یأمرون بالقسط, جو قسط کا, انصاف کا, جسٹس کا حکم دیتے ہیں. اور اب یہ مطالبہ اللہ کا مجھ سے اور آپ سے ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ انصاف کے نظام کو قائم کرنے کے لیے کھڑے ہو جائیں. سورۃ المائدہ آیت نمبر 8 اور سورۃ النساء آیت نمبر 135 میں ہم سے خطاب ہے, کونوا قوامین بالقسط, اے ایمان والو کھڑے ہو جاؤ انصاف کے قائم کرنے والے بن کر. یہ مشن تھا تمام رسولوں کا
سورہ الحدید آیت نمبر 25 اللہ تعالیٰ نے فرمایا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. ہمیں تمام رسولوں کو بھیجا, انہیں معجزات عطا فرمائے, انہیں کتابیں عطا فرمائی, انہیں شریعت کے قوانین عطا فرمائے تاکہ انسانیت جسٹس پر قائم ہو جائے. وانزلنا الحدید, ہم نے لوہا پیدا کیا تاکہ اگر اللہ کے نظام کو قائم کرنے کے لیے طاقت بھی اختیار کرنی پڑے تو کی جائے, تاکہ جب وہ نظام قائم ہو تو انسانیت کو ظلم سے نجات مل جائے. تو نوٹ فرمائیے, اللہ کی صفت وہ قسط کا قائم کرنے والا, اللہ کے نیک بندوں کی صفت آیت نمبر 21 میں آ رہی ہے, وہ قسط کا انصاف کا حکم دینے والے ہیں. تمام رسولوں کو بھیجے جانے کا مقصد تاکہ انسانیت قسط پر, انصاف پر قائم ہو جائے. اور اب یہ فریضہ ہم مسلمانوں کے کاندھوں پر ہے, سورہ النساء آیت 135 اور سورہ المائدہ آیت نمبر 8 کی روشنی میں, کہ اے ایمان والوں کھڑے ہو جاؤ, قسط کا, عدل کا, انصاف کا نظام قائم کرنے والے بنتے ہوئے اللہ ہمیں اپنے اس فریضے کو سمجھنے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. لا الہ الا هو العزیز الحکیم, اس اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, وہ زبردست ہے, خوب حکمت والا ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام, دین اللہ کے نزدیک فقط اسلام ہے. وما اختلف الذین اوت الکتاب, اور جنہیں کتاب دی گئی انہوں نے اختلاف نہیں کیا, الا من بعد ما جاءهم العلم, مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس علم آ چکا, بغیم بینہم, آپس کی ضد کی وجہ سے. ومن یکفر بآیات اللہ, اور جو انکار کرے اللہ کی آیات کا, فإن اللہ سریع الحساب, تو بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے. یہاں چند باتیں سمجھنے کے لیے ضروری ہیں. پہلی بات فرمایا کہ دین اللہ کے نزدیک فقط اسلام ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دعوت پیش کرنے کوئی نئی دعوت نہیں, آدم علیہ السلام سے لے کے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک تمام رسولوں کی دعوت اسلام کی یہ دعوت تھی. ہاں, بنیادی دعوت سب کی ایک تھی, شریعت کے جو احکامات ہیں ان کی ادائیگی کا جو طریقہ کار ہے اس میں کچھ اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن دین بنیادی طور پر وہ ایک ہی تھا. تو ان الدین عند اللہ الاسلام, دین اللہ کے نزدیک فقط اسلام ہے. اور اسلام کے حوالے سے ہم پڑھ چکے ہیں سورہ البقرہ آیت نمبر 208 میں, ادخلوا فی السلم کافہ, اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ, اٹس اے ہول پیکج. اسلام ہماری انفرادی زندگی کے لیے بھی رہنمائی دیتا ہے اور ہماری اجتماعی زندگی کے لیے بھی ہدایات عطا فرماتا ہے, اٹس اے کمپلیٹ کوڈ آف لائف. انفرادی زندگی میں تین گوشے ہوا کرتے ہیں, کچھ عقیدے ہر انسان ماننے پر مجبور ہے, پھر ان کے نتیجے میں کچھ موڈس آف ورشپ عبادات, اور نمبر 3 کچھ کسٹمز, کچھ ریچولز ہوا کرتے ہیں. بچے کی پیدائش ہو گئی, کسی کا انتقال ہو گیا, نکاح کا موقع آ گیا, کیا کریں, یہ رسومات ہیں, یہ انفرادی زندگی ہے, عقائد, عبادات, رسومات. تین ہی گوشے اجتماعی زندگی کے ہیں, پولیٹیکل سسٹم, اکنامک سسٹم, سوشل سسٹم, سیاسی نظام, معاشی نظام, معاشرتی نظام. ان 6 گوشوں کو ملائیے تو نظام زندگی مکمل ہوتا ہے. اور اللہ کے نزدیک جو سسٹم آف لائف, جو نظام زندگی قابل قبول ہے, وہ صرف اسلام ہے. اور مطالبہ ہے کہ پورے کے پورے دین میں داخل ہو جاؤ. اور اگر دین کے کچھ حصوں پر عمل ہو, کچھ پر نہ ہو, جیسے کہ آج ہماری کیفیت ہے, انفرادی سطح پر تو کچھ نہ کچھ نیکیاں ہیں لیکن اجتماعی سطح پر اللہ کا دین نافذ نہیں ہے, تو اگر جزوی دین پر عمل ہو رہا ہے تو یہ قابل قبول نہیں. سورہ البقرہ آیت 85 میں ہم پڑھ چکے کہ جزوی دین تو قابل قبول ہے ہی نہیں, بلکہ اس کی سزا ہے, دنیا میں ذلت اور رسوائی اور آخرت میں شدید عذاب. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم پورے کے پورے دین کا علم بھی حاصل کریں اور پورے کے پورے دین پر عمل کرنے کی کوشش کریں. انفرادی سطح پر فوراً ممکن ہے ہمیں کرنا چاہیے, اور اجتماعی نظام میں باطل نظام کیونکہ موجود ہے تو اللہ کی بندگی کامل نہیں ہو سکتی, اس کو بدلنے کے لیے جد و جہد کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے. اللہ ہمیں ان ذمہ داریوں کو سمجھنے اور ان کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان الدین عند اللہ الاسلام, بے شک دین اللہ کے نزدیک فقط اسلام ہے. وما اختلف الذین اوت الکتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغیا بینهم, اور جنہیں کتاب عطا کی گئی انہوں نے اختلاف نہیں کیا مگر اس کے بعد جب کہ ان کے پاس علم آ گیا, آپس کی ضد کی وجہ سے. یہ ذکر سورۃ البقرہ میں بھی آیا تھا, اس مقام پر بھی سورہ آل عمران میں آ رہا ہے کہ یہ اختلافات پیدا کیوں ہوتے ہیں, تفرقہ, فرقہ وادیت کیوں پیدا ہوتی ہے, آپس کی ضد کی وجہ سے, عرش ڈومینیٹ کی وجہ سے, مفادات کا تحفظ وہ پیش نظر ہو جاتا ہے,
जिद आ जाती है, मैं इसकी बात क्यों मानूं, यह मेरी बात क्यों नहीं मान लेता, यह क्यों नुमाया हो रहा है। यह वो तसव्वुरात हैं जिसकी वजह से इख्तलाफात पैदा होते हैं, जिद की वजह से, अर्श डोमिनेट की वजह से। अल्लाह हमें हिदायत अता फरमाए, तफर्रुकों से महफूज फरमाए। इल्म कुरान का हमारे पास मौजूद है, या अल्लाह की रस्सी हमारे पास मौजूद है, अगर नीयत खालिस हो, अल्लाह हमारी नीयतों को खालिस फरमाए, तो यकीनन इस किताब के जरिए और रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक से जुड़कर हम इख्तलाफात को ख़त्म कर सकते हैं। अल्लाह हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। वमन यकफुर बिआयातिल्लाह, और जो अल्लाह की आयात का इनकार करे, फ़इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, तो बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है। फ़इन हाज्जूका, फिर अगर ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये लोग आपसे झगड़े, फकुल, तो आप फरमा दीजिए, अस्लमतु वजही लिल्लाहि वमन इत्तबअन, मैंने अपना चेहरा झुका दिया है अल्लाह के लिए और उन्होंने भी जिन्होंने मेरी पैरवी इख्तियार की। वकुल लिल्लदीन उतुल किताब वल उम्मीजीना, और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अहले किताब से और उम्मीजीन अनपढ़ लोगों से, इशारा मुशरिकीन की तरफ है जिनके पास वही नहीं आई थी बरसहा बरस, तो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अहले किताब और उम्मीयीन से कह दीजिए, असलम तुम, क्या तुम फरमा बरदारी इख्तियार करते हो, अब जो अल्लाह की तरफ से हक आया उसको फॉलो करते हो कि नहीं। फ़ैन असलमु, बस अगर वो इस्लाम ले आए, वो ओबीडियंस यानी फरमा बरदारी इख्तियार कर लें, फ़क़द इहतदौ, तो उन्होंने हिदायत हासिल कर ली। वइन तवल्लौ, और अगर वो मुंह फेर लें, फ़इन्नमा अलैकल बलाग, तो ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके जिम्मे सिर्फ पहुंचा देना है, मनवाना जिम्मेदारी नहीं है, पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है। वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, और अल्लाह अपने बंदों को खूब देखने वाला है। इन्नल्लज़ीन यकफुरून बि आयातिल्लाह, बेशक वो लोग जो अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, वयक्तुलून नबीय्यीन बिगैरि हक़, और अंबिया को नाहक कत्ल करते हैं, ये जिक्र सूरतुल बकरा में भी आया था, ये यहूद के रविश की तरफ इशारा हो रहा है कि उन्होंने एक एक दिन में 43 अंबिया को भी शहीद किया है, ये उनकी किताब आज भी गवाह है। वयक्तुलून नबीय्यीन बिगैरि हक़, और अंबिया को कत्ल करते हैं नाहक। वयक्तुलून अल्लज़ीन यअमुरून बिलक़िस्त मिनन्नास, और उन्हें भी कत्ल करते हैं कि जो लोगों में से इंसाफ का हुक्म देते हैं। ये अल्लाह वालों की शान बयान हुई, अल्लाह के नेक बंदों की शान बयान हुई कि जो इंसाफ का हुक्म दिया करते थे, लेकिन ये बात भी बयान हुई कि ऐसे लोग भी शहीद किए गए अल्लाह के रास्ते में। फबशिरहुम बिअज़ाब अलीम, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों को दर्दनाक अज़ाब की बशारत सुना दीजिए। यह बड़ा तंज़िया अंदाज है, अगर ऐसे ज़ालिमों के लिए कोई बशारत है भी तो दर्दनाक अज़ाब की सिवा, इसके सिवा कुछ भी नहीं। नोट फरमाइए, ये जिक्र तो है यहूद का, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सूरह अल बकरा में भी उसका जिक्र आया था, जामे तिर्मिज़ी में यह हदीस है कि लाजिमन मेरी उम्मत पर वो हालात आकर रहेंगे जो बनी इसराइल पर आए थे, बिल्कुल उसी तरह जैसे एक जूता दूसरे जूते के बिल्कुल मुशाबे होता है। नबूवत तो ख़त्म हो गई, बनी इसराइल के सामने तो अम्बिया आते रहे, उन्होंने अम्बिया को शहीद किया, अब नबूवत तो ख़त्म हो गई मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, लेकिन हमारी तारीख भरी पड़ी है इन वाकयात। हर दौर में अल्लाह के नेक बंदे जिन्होंने दीन की बात की है, दीन को गालिब करने की बात की है, जिन्होंने आदल का हुक्म लोगों को दिया, जिन्होंने ये मुतालबा किया कि अल्लाह के अहकामात पर अमल होना चाहिए, उनको शहीद किया गया। ताबईन के दौर में सैकड़ों ताबईन को शहीद किया गया, और हर दौर में आप देखिए कि अल्लाह वालों पर ये मसाइब आए हैं। फरमाया फबशिरहुम बिअज़ाब अलीम, तो उन्हें दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुना दीजिए। उलाइकल्लज़ीन हबितत अमालुहुम, ये वो लोग हैं जिनके आमाल ज़ाया हो गए, फिर दुनिया वल आखरा, दुनिया में भी और आखरत में भी। वमा लहुम मिन नासिरीन, और इनका कोई मददगार नहीं है। अलम तरा इलल्लज़ीन ऊतु नसीबा मिनल किताब, क्या तुमने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें किताब का एक हिस्सा अता किया गया। युदाउना इला किताबिल्लाह, वो अल्लाह की किताब की तरफ बुलाए जाते हैं। लियहकुम बैनहुम, ताकि वो किताब उनके दरमियान फैसला कर दे। ثم يتولى فريق منهم, फिर उनका एक फरीक फिर जाता है। وهم معرضون, और वो हैं ही मुंह फेर लेने वाले, एराज करने वाले। ये इशारा हो रहा है कि भाई अपनी किताब से ही देख लो, आखिरी रसूल के आने की बशारात तुम्हारी किताब में मौजूद है, लेकिन ये मान नहीं रहे। ذلك بأنهم قالوا, ये इसलिए कि वो कहते हैं, لن تمسنا النار الا اياما معدودات, कि हमें जहन्नम की आग नहीं छुएगी सिवाय चंद दिन की।
इनका कॉल ये था कि हमने बछड़े की पूजा पाठ की थी 40 दिन के लिए, तो 40 दिन के लिए दोजख की आग का आदाब हमें दिया जाएगा, उसके बाद हमें छोड़ दिया जाएगा। ये है जो सूरह अल बकरा में बात आई थी आयत नंबर 78 में, ये इनकी अमानी है, ये इनकी विशफुल थिंकिंग्स हैं, खुशफहमी है जिसमें ये मुब्तला हैं। लन तमस्सना नारु इल्ला अय्यामन मअदूदात, वो कहते हैं कि हमें दोजख की आग हरगिज नहीं छुएगी सिवाय गिनती के चंद दिन के। वगर्रहुम फी दीनिहिम, और उन्हें उनके दीन के बारे में धोखे में डाल दिया। मा कानू यफ्तरून, उस शय ने जो वो घड़ते थे, इनकी झूठी बातों ने अपने दीन के बारे में इनको धोखे में डाल दिया है। फकैफ इदा जमअनाहुम लियौम ला रैब फीह, सो क्या हाल होगा जब हम उन्हें उस दिन जमा करेंगे जिसके आने में कोई शक नहीं है। ववफियत कुल्लु नफ्सिम मा कसबत, हर शख्स पूरा पूरा पाएगा जो कुछ ही उसने कमाई की। वहुम ला युज़लमून, और उनकी हरगिज़ हक तलफी नहीं की जाएगी। हर शख्स देख लेगा उसने क्या कमाई की, उसी के मुताबिक उसको बदला मिलेगा, किसी के साथ भी बेइंसाफी वहां पर नहीं होगी। उसके बाद दो बड़ी अजीम आयात आ रही हैं, इसमें अल्लाह की तौहीद का बड़ा जामे बयान है जो हमारे सामने आ रहा है, और कुछ दुआई अल्फाज हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद की नमाज में और दीगर दुआओं में पढ़ा करते थे। इसके मुतालिक मज़ीद नोट फरमाइए। सूरत के आगाज में जिक्र किया गया था कि नजरान से एक वफद, एक डेलीगेशन रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया था, उनके सामने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत भी रखी थी जिसका जिक्र आगे की आयात में भी आएगा। उन लोगों ने कहा कि ठीक है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी बात तो दुरुस्त से हम कबूल कर लेते हैं, लेकिन अगर आपकी बात को मान लें तो ये रोम के हुक्मरानों की तरफ से हमें माली तआवुन मिलता है, वो तआवुन ख़त्म हो जाएगा। ये इश्काल उन्होंने पैदा किया, तो उसका जवाब भी है जो अब इस आयत में अल्लाह की तरफ से दिया जा रहा है। कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दीजिए, ए अल्लाह बादशाहत के मालिक, तुतिल मुल्क मन तशा, तो जिसको चाहे हुकूमत अता फरमाए, وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ, اور جس سے چاہے حکومت چھین لے, وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ, اور جسے چاہے تو عزت عطا فرمائے, وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, اور جسے چاہے ذلیل فرما دے, بِيَدِكَ الْخَيْرُ, تیرے ہاتھ میں خیر ہی خیر ہے, کل خیر تیرے ہی ہاتھ میں ہے, اِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, بے شک اے اللہ تو ہر ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے۔ یہ ہے اللہ تعالیٰ کی توحید کا ایک جامع بیان جو اس مقام پر آیا۔ इसमें उनको भी इशारा हो गया, किसी को हुकूमत देना ना देना ये अल्लाह के इख्तियार में है। दीन कबूल कर लेने से ये ना महसूस करो कि तुम्हारा माली तआवुन खत्म हो जाएगा या तुम गुरबत की सतह पर आ जाओगे, नहीं, अल्लाह जिसको चाहे हुकूमत अता फरमाए जिससे चाहे वापस ले ले, जिसको चाहे इज्जत अता फरमाए जिसको चाहे दलील और रुसवा फरमा दे, कुल खैर ए अल्लाह तेरे ही हाथ में है। हम भी बात चीज़ों को बुरा समझ रहे होते हैं, हमारी अक्ल महदूद होती है, लेकिन अल्लाह के हर फैसले में हिकमत होती है। मजमूई कायनात का निज़ाम अल्लाह को चलाना है, हर मामले में उसकी तरफ से खैर ही खैर है, चाहे हमें समझ में आए या ना आए। इन्नका अला कुल्ली शयइन क़दीर, बेशक है अल्लाह तो हर हर शय पर कुदरत रखने वाला है। तूलिजुल लैल फिल नहार, तो रात को दिन में दाखिल फरमाता है, व तूलिजुन नहार फिल लैल, और दाखिल फरमाता है दिन को रात। इंसान गौर करे कितनी बड़ी बड़ी अल्लाह की नेमतें। सूरह अल-क़सस आयत नंबर 71-72 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अगर अल्लाह ताला हमेशा दिन तारीफ फरमा दे, बताओ कौन तुम्हें सुकून के लिए रात फराम करेगा, और अगर अल्लाह हमेशा रात तारीफ फरमा दे तुम पर, तो बताओ कामकाज के लिए रोशनी दिन की तुम्हें कौन आता फरमाएगा। कितना बड़ा ये अल्लाह का निज़ाम है, कितनी बड़ी मारफत की निशानियाँ हैं इस निज़ाम में। तूलिजुल लैल फिल नहार, तो रात को दिन में दाखिल फरमाता है, व तूलिजुन नहार फिल लैल, और दाखिल फरमाता है दिन को रात में, व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यित, और तू बेजान से जानदार को पैदा करता है, व तुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, और जानदार से बेजान को निकालता है, व तरज़ुकु मन तशाउ बिगैर हिसाब, और तू जिसे चाहता है बेशुमार रिज़्क अता फरमाता है। अब इसका एक सरसरी मफहूम तो मिसाल के तौर पर यह है, व तुखरिजुल हय्य मिनल मय्यित, ए अल्लाह तू बेजान से जानदार को निकालता है। अंडा बेजान है, उसमें से अल्लाह जिस चूजे को पैदा फरमाता है वो जानदार। वतुखरिजुल मय्यित मिनल हय्य, और जानदार से बेजान को निकालता है। मुर्गी जानदार है, उसमें से जो अंडा पैदा होता है वो बेजान होता है। अव्वलन ये सरसरी इसका मफहूम है, निस्बतन गहरा मफहूम क्या है, अल्लाह ताला चाहे तो एक मुर्दा कौम को जिंदगी अता फरमा दे। यही अरब के लोग थे, कैसी कैसी बुराइयों में मुब्तला थे, कुरान जैसी अजीम हिदायत अल्लाह ने इनको अता फरमाई और इन्होंने उसको थामा तो दुनिया के इमाम बन गए। ये भी हो सकता है
ایک شخص انتہائی نافرمان ہو اور اس کے گھر میں اللہ کسی اللہ والے کو پیدا کر دے. ابراہیم علیہ السلام کے والد مشرک اور ابراہیم علیہ السلام امام الناس کے منصب پر فائز ہیں. نوح علیہ السلام اللہ کے جلیل قدر رسول ہیں لیکن بیٹا وہ نافرمانی کی حالت میں مر گیا. تو یہ اس کا گہرا مفہوم بھی ہے اور انتہا اس مفہوم کی یہ ہے, ایک مردہ قوم کو جیسے کہ میں نے عرض کیا اللہ ہدایت سے سرفراز فرمائے اور ہدایت عطا فرما کر اس کو منصب امامت پر کھڑا کر دے, جیسے عربوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے یہ معاملہ اختیار کیا. وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ, اور تو بے جان سے جاندار کو نکالتا ہے. وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ, اور جاندار سے بے جان کو نکالتا ہے. وَتَرْزُقُ مَن تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَاب, اور اللہ تو جسے چاہتا ہے بے شمار رزق عطا فرماتا ہے. اس کے بعد ایک بڑی اہم ہدایت دی جا رہی ہے اہل ایمان کے لیے اور ایک اسلامی ریاست کے لیے, جو اس کی فورن پالیسی ہوتی ہے, اس کی جو خارجہ پالیسی ہوتی ہے اس کے لیے بڑا رہنما اصول عطا کیا جا رہا ہے. لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولیاء من دون المؤمنين, ایمان لانے والے ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں کو دوست نہ بنائے. اولیاء ولی کی جمع, ولی جس سے گہری دوستی ہوتی ہے, قلبی رشتہ ہوتا ہے, جس سے راز کی باتیں بھی کر لی جاتی ہیں. تو ایمان والے ایمان والوں کو چھوڑ کر کافروں سے قلبی دوستیاں گہرے رشتے قائم نہ کریں. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ, اور جو کوئی ایسا کرے گا, فَلَيْسَ مِنَ اللَّهِ فِي شَيْءٍ, تو اس کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں. یہ ہے شان بے نیازی اللہ کی اور شدید الفاظ اس حوالے سے. مراد یہ ہے کہ جہاں تک تو حسن سلوک کی بات ہے, کوئی تجارتی لین دین وہ کافروں سے کیا جا سکتا ہے, لیکن اپنے رازوں میں کسی کو شریک کر لینا اور انہی سے مشورہ کرنا اور اپنے معاملات ان کے حوالے کر دینا, یہ معاملہ مسلمان صرف مسلمان کے ساتھ کر سکتے ہیں. ایک اسلامی ریاست مسلم اسٹیٹس کے ساتھ ہی کر سکتی ہے, لیکن اپنے مشورے غیروں سے لینا, کفار سے لینا, اپنے معاملات ان کے احکامات کے مطابق طے کرنا, اپنی پالیسیز ان کے تقاضوں کے مطابق فارم کرنا, یہ وہ شے ہے کہ جس کے متعلق فرمایا کہ جو یہ روش اختیار کرے اللہ کا اس سے کوئی تعلق نہیں. یہ ہے بڑی اہم ہدایت مسلمانوں کے تعلقات کفار سے اس کے حوالے سے, اور ایک اسلامک گورنمنٹ کی فورن پالیسی کا ایک اہم رہنما اصول ہے جو اس مقام پر بیان کیا گیا. الا ان تتقوا منهم تقا, سوائے یہ کہ تم ان سے بچاؤ کرنا چاہو. اب یہ ایک ایکسیپشنل کیس ہے, مسلمان کہیں گھر گئے ہیں راستے میں, یا مسلمان افواج کہیں راستے میں گھر گئی ہیں. اب کوئی بچاؤ کرنا اگر مقصود ہے تو کوئی چال چلی جا سکتی ہے, کوئی ایسا معاملہ اختیار کیا جا سکتا ہے کہ جس سے اپنی جان بچا لی جائے, اس کی اجازت ہے. دیکھیں یہ پرمیزیبل ہے, آئیڈیل نہیں ہے. آئیڈیل کا ذکر آگے چل کر آئے گا بھی. فرمائے کہ یحذرکم اللہ نفسا, اور اللہ تعالیٰ تمہیں ڈراتا ہے اپنی ذات. یہ ہے آئیڈیل, اپنی جان کے مقابلے میں اللہ کو ترجیح دو. اگر کوئی ایسی بات اختیار کی جا رہی ہے کہ جس سے دین پر حرف آ جائے, جس سے اللہ کے تقاضوں پر حرف آ جائے, تو جان سے بڑھ کر اللہ کے تقاضوں کو ترجیح دو. اور عزیمت کا راز یہ کہ جان دے دو لیکن غلط بیانی نہ کرو. یہ ہے عزیمت کا راست, لیکن پرمیسیبلٹی ہے, جائز ہے جان بچانے کے لیے کوئی طریقہ اختیار کر لیا جائے. لیکن اس میں بھی مفسرین نے تفصیل بیان کی ہے, کوئی ایسی روش اختیار نہ کی جائے کہ کسی مسلمان کو تکلیف پہنچ جائے, کسی پر ظلم کا معاملہ ہو جائے. بس اپنی جان کے بچانے کے حد تک کر سکتے ہو, کسی دوسرے کو اگر نقصان پہنچتا ہے تو پھر عزیمت کا راز ہے کہ جان دے دو لیکن کسی اور کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرو. الا ان تتقوا منهم تقا, سوائے اس کے کہ تم ان سے بچاؤ کرنا چاہو. ویحذرکم اللہ نفسا, اور اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے, اپنا خوف دلاتا ہے. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ, اور اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. قل, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے, اِن تُخْفُوا مَا فِي صُدُورِكُمْ, کہ جو کچھ تمہارے دلوں میں اگر تم چھپاؤ, او تُبْدُوهُ, یا اسے ظاہر کر دو, يَعْلَمُهُ اللَّهُ, اللہ اسے جانتا ہے. وَيَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اور وہ جانتا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے. وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, اور اللہ ہر شے پر قدرت رکھنے والا ہے. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا, جس دن ہر شخص موجود پائے گا جو اس نے کی ہوگی کوئی نیکی. وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ, اور جو کچھ اس نے برائی کی ہوگی. سورہ زلزال میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ,
وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى, ذرہ برابر بھلائی ہوگی انسان موجود پائے گا, ذرہ برابر برائی ہوگی انسان موجود پائے گا. تَوَدُّ لَوْ أَنَّ بَيْنَهَا وَبَيْنَهُ أَمَدًا بَعِيدًا, وہ تمنا کرے گا کہ کاش اس کے درمیان اور اس کی برائی کے درمیان دور کا فاصلہ ہو جائے. یہ ظاہری بات ہے کہ اس دن کوئی تمنا کام نہیں آئے گی. مہلت آج یہاں دی اللہ تعالیٰ نے, جس نے فائدہ اٹھا لیا وہ کامیاب اور جس نے فائدہ نہیں اٹھایا وہ ناکام ہو جائے گا. وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسًا, اور اللہ تمہیں اپنی ذات سے ڈراتا ہے. وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ, اور اللہ بندوں پر بہت شفقت فرمانے والا ہے. یہ شفقت کم ہے کہ یہ ساری حاضری آخرت کی, وہاں کے نتائج اللہ نے آج ہمارے سامنے پہلے ہی بیان کر دی. یہ شفقت کم ہے کہ اللہ تعالی نے آج ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دی, مہلت دے دی, ہم چاہیں ہدایت پر آنا تو اس سے راستہ کھلا رکھا ہے. واللہ رؤوف بالعباد, اور اللہ تعالی اپنے بندوں پر بہت شفقت فرمانے والا ہے. قل, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے, ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرتے, یا اللہ سے محبت کرنے کا دعویٰ کرتے ہو, فتبعونی, بس میری اتباع کرو, مجھے فالو کرو, میری پیروی کرو, یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت فرمائے گا, ویغفر لکم ذنوبکم, اور تمہارے گناہوں کو بخش دے گا, واللہ غفور رحیم, اور اللہ بہت بخشنے والا مسلسل رحم فرمانے والا ہے. اب یہ عیسائیوں کی طرف بھی اشارہ ہے, وہ بھی دعویٰ کرتے تھے ہم اللہ کو ماننے والے ہیں. یہود کی طرف بھی اشارہ ہے, وہ اس بات کا دعویٰ کرتے تھے ہم بھی اللہ کو مانتے ہیں, آخرت کو مانتے ہیں. تو اللہ کو ماننے کا کرائٹیریا کیا ہے؟ کس بات سے معلوم ہوگا کہ واقعتاً یہ بندہ اللہ کو ماننے والا ہے؟ اس کرائٹیرین کو یہاں بیان کیا گیا. اے نبی فرما دیجئے ان سے کہ اگر اللہ سے محبت کرنے کا دعویٰ ہے, فتبعونی, میری اتباع کرو, میری پیروی کرو. محض دعویٰ قابل قبول نہیں جب تک کہ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ ہو. پھر بات واضح بھی ہے کہ اللہ براہ راست تو بندوں کے پاس نہیں آیا کرتا. اللہ نے کتاب دی اپنے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے, اس رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کے تقاضوں پر عمل کر کے ایک عملی نمونہ ہمارے سامنے پیش کیا. اب جو اس کو فالو کرے گا وہی واقعتاً اللہ کی محبت کے دعوے میں صحیح ہوگا, سچا ہوگا. تو فتبعونی, اے نبی فرما دیجئے ان سے تم میری اتباع کرو, میری پیروی کرو. اللہ کے رسول کے لیے ایک لفظ قرآن میں آتا ہے اتباع, اور ایک لفظ آتا ہے اطاعت. اطاعت حکم کے معاملات میں ہوتی ہے, ڈوز اینڈ ڈونٹس میں, یہ کرو یہ نہ کرو, وہاں تو کرنا ہی کرنا ہے. لیکن نوٹ فرمائیے, جس طرح ہماری ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس میں 40% مارکس کی منیمم ریکوائرمنٹ ہوتی ہے, یہ وہ مسئلہ ہے. اطاعت کا تعلق منیمم ریکوائرمنٹ سے ہے, جو عام طور پر ہم 40% سمجھتے ہیں اپنے تعلیمی اداروں کے حوالے سے, یہ اطاعت ہے. جبکہ اتباع کا معاملہ اطاعت سے آگے کا ہے. اتباع تو یہ کہ اب پسند اور ناپسند میں بھی خیال رکھا جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا پسند تھا اور کیا چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناپسند تھی. اور اگلی بات اس میں یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کو سامنے رکھنا چاہیے, اور یہ غور کرنا چاہیے کہ سب سے بڑا گوشہ اور میدان کیا ہے ہمارے لیے کہ جہاں ہم پیروی کریں رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. 23 برس کی زندگی مبارک ہے, لیکن نوٹ فرمائیے کہ دو کام رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقلاً انجام دیے 23 برس تک. نمبر ایک, اللہ کے بندوں تک اللہ کے دین کی دعوت پہنچائی. سورہ یوسف آیت نمبر 108, قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجیے میرا راستہ ہے, میں اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں. تو 23 برس کی مستقل سنت آپ نے لوگوں تک اللہ کے دین کی دعوت پہنچائی, اور اسی سنت کا دوسرا رخ آپ نے اللہ کے دین کو بالفعل نافذ کر کے دکھایا, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہلوایا گیا سورہ الشورا آیت نمبر 15 میں, وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ, اور مجھے حکم دیا گیا ہے میں تمہارے درمیان عدل کے نظام کو قائم کر کے دکھا. تو یہ دو رخ ہیں 23 برس کی زندگی کے, اللہ کے بندوں تک اللہ کے دین کی دعوت پہنچانا, اور اللہ کے دین کو قائم اور نافذ کر کے انسانیت پر اتمام حجت کرنا. یہ ہے ہمارے لیے اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے بڑا میدان. اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پر عمل کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, اور سب سے بڑھ کر 23 برس جو جد و جہد انہوں نے فرمائی دین کی دعوت کے لیے, دین کو قائم کرنے کے لیے, اللہ ہمیں اس میں بھی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کی توفیق عطا فرمائے. قل, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے, ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو,
اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہو, فتبعونی, بس میری اتباع کرو, مجھے فالو کرو, یحببکم اللہ, اللہ تم سے محبت فرمائے گا. سوچئے, ہم چلے تھے اللہ سے محبت کرنے, اگر اللہ کے رسول کی اتباع ہو تو اللہ محبت فرمائے گا, کتنا بڑا مقام ہے. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. واللہ غفور الرحیم, اور اللہ بہت بخشنے والا مسلسل رحم فرمانے والا ہے. قل, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے, اطیع اللہ والرسول, اطاعت کرو اللہ کی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. بار بار یہ دونوں باتیں قرآن میں ساتھ ساتھ آتی ہیں, اللہ کی اطاعت کرو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو. آج ہمارے معاشرے میں وہ لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ قرآن ہمارے لیے کافی ہے, اللہ کے رسول کی اطاعت صرف اللہ کے رسول کے دور کے لوگوں کے لیے تھی, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, جبکہ قرآن تو یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ سے محبت کا دعویٰ بھی کر رہا ہے, اس وقت کر سکتے ہو جب رسول کی اتباع کرو صلی اللہ علیہ وسلم. جبکہ قرآن کہتا ہے سورۃ النساء آیت نمبر 80 میں, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی اسی نے اللہ کی اطاعت کی. تو اللہ کی اطاعت ہو نہیں سکتی جب تک کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت نہ کر لی جائے. فرمایا, قل اطیعوا اللہ والرسول, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے, اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی. فَإِن تَوَلَّوْا, پھر اگر وہ پھر جائیں, اللہ اور اس کے رسول دونوں ان میں سے کسی ایک کی اطاعت اختیار نہ کریں, فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, تو بے شک اللہ تعالیٰ کفر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. گویا چاہے اللہ کے رسول کی اطاعت کا انکار ہو یا اللہ کی اطاعت کا انکار ہو, عملی اعتبار سے یہ کفر ہو جائے گا. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ, بے شک اللہ تعالیٰ کفر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. یہ 32 آیات کچھ تمہیدی کلام تھا سورہ آل عمران میں. اب چند آیات آ رہی ہیں آیت نمبر 63 تک. اس میں جو نجران سے وفد آیا تھا, ڈیلیگیشن آیا تھا, اس کے سامنے اب دعوت پیش کی جا رہی ہے. فرمایا, ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین, بے شک اللہ تعالیٰ نے چن لیا آدم اور نوح علیہ السلام کو اور ابراہیم اور عمران علیہ السلام کے گھر والوں کو تمام جہان والوں پر. عمران یہ حضرت مریم کے والد کا نام بھی ہے سلام علیہا, اور حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کا نام بھی ہے, لیکن مفسرین کی رائے یہی ہے کہ یہاں حضرت مریم کے والد کا ذکر کیا گیا ہے. ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین, بے شک اللہ نے چن لیا آدم اور نوح اور ابراہیم اور عمران علیہ السلام کے گھرانے کو تمام جہان والوں پر, مراد اپنی نبوت کے لیے چن لیا. ذریتا بعضها من بعض, ان میں سے بعض بعض کی اولاد تھے. واللہ سمیع علیم, اور اللہ خوب سننے والا علم رکھنے والا ہے. اذ قالت امرات عمران, جب عمران کی بیوی نے کہا, مراد حضرت مریم سلام علیہا کی والدہ کا ذکر آ رہا ہے, رب انی نظرت لک ما فی بطنی محررا, اے میرے رب, جو میرے بطن میں ہے میں نے تیری نظر کیا اسے وقف کرتے ہوئے, فتقبل منی, سو تو مجھ سے اسے قبول فرما لے. مراد ہے کہ دین کی خدمت کے لیے وقف کرنا چاہ رہی تھی اپنی اولاد کو, تو اللہ سے درخواست کری کہ اللہ قبول فرما لے. انک انت السمیع العلیم, بے شک اے اللہ تو خوب سننے والا علم رکھنے والا ہے. فلما وضعتها, بس جب انہوں نے انہیں جنم دیا, یعنی مریم سلام علیہا کی والدہ نے حضرت مریم کو جنم دیا, قالت رب انی وضعتها انثا, تو انہوں نے عرض کیا کہ اے میرے رب, میں نے جنم دیا ہے ایک بچی کو. واللہ اعلم بما وضعت, اور اللہ خوب جانتا تھا جس کو انہوں نے جنم دیا تھا, اللہ خوب جانتا تھا کہ اس بچی سے اللہ نے آگے چل کر کیا کام لینا ہے. وليس ذكرك الانثى, اور نہ ہوتا لڑکا اس لڑکی کے جیسا, انہیں مریم کے ہاں پھر عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہونے والی تھی. وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مریم, اور میں نے اس کا نام مریم رکھا. وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, اور میں اس کو اور اس کی اولاد کو اے اللہ تیری پناہ میں دیتی ہوں شیطان مردود سے, کہ یہ شیطان کے شر سے دونوں محفوظ ہو جائیں, یہ بھی اور اس کی اولاد بھی. فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ, تو اس کو ان کے رب نے اچھی طرح قبول فرمایا. وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا, اور اللہ نے ان کو عمدگی کے ساتھ پرورش فرمایا اور عمدگی کے ساتھ پروان چڑھایا. وَكَفَّلَهَا زَكَرِيَّا, اور ان کو سپرد کیا زکریا علیہ السلام کی, یعنی کہ حضرت مریم کے یہ خالو تھے حضرت زکریا, اور اللہ کے نبی بھی تھے, تو ان کی کفالت میں دیا گیا ہے. كُلَّمَا دَخَلَ عَلَيْهَا زَكَرِيَّا الْمِحْرَابَ,
جب جب زکریہ علیہ السلام ان کے پاس حجرے میں آتے تھے، محراب سے مراد عبادت کے لیے جو کمرہ مخصوص کر لیا جاتا تھا ہیکل سلیمانی کے قریب ارد گرد، جب جب زکریہ علیہ السلام ان کے پاس حجرے میں آتے وجد عندہا رزقا، تو ان کے پاس کھانا پاتے. ایک رائے یہ ہے کہ بے موسم کے پھل وہاں موجود ہوتے تھے، اور ایک رائے یہ کہ عمدگی سے کلام کرتی تھی حضرت مریم اور بڑی حکمت کی باتیں ان کی زبان پر آ جاتی تھی. قال یا مریم، جناب زکریہ نے کہا کہ اے مریم، انا لکی ہذا، یہ تمہارے پاس کہاں سے آیا؟ قالت ہوا من عند اللہ، انہوں نے کہا کہ اللہ کی طرف سے ہے. ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے رزق عطا فرماتا ہے. یہ ہیں انعامات جو اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم پر فرمائے، بے موسم کے پھل یا عمدہ حکمت کی بات ان کی زبان پر اللہ تعالیٰ نے جاری فرمائی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.